अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, पाकिस्तान में ये अब ट्रेंड बन गया है कि जो जुबान बोलेगी वो खामोश करा दी जाएगी। अरशद शरीफ की मिसाल आपके सामने है, साबिर शाकिर आपके सामने है, इमरान रियाज है, उसके अलावा दर्जनों सहाफ़ी हैं जिनको मुल्क छोड़ना पड़ा, जिनको ऑफ एयर कर दिया गया। जिनका कसूर क्या था? सिर्फ और सिर्फ आईना दिखाना, हक और सच अवाम को बताना। और इनके बाद एक और तवाना आवाज काशिफ अब्बासी को भी खामोश करा दिया गया है। इस हवाले से डिटेल आपको बताऊंगा, साथ में आपको यह भी बताऊंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक बड़े लीडर के घर से लाश बरामद हुई है। इस हवाले से कुछ डिटेल्स हैं, लाश किसकी है और मुबैना तौर पर लाश फेंक कर फरार होने वाला पुलिस एहलकार निकला है और वो पकड़ा भी गया है। इस हवाले से डिटेल आपको बताऊंगा और आपको यह भी बताऊंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ईंट से ईंट बजा के रख दी है। दोस्तों, खबरें मेरे पास इंतहाई हैरानकुन और चौंका देने वाली हैं जो आपके साथ शेयर करनी है, लेकिन इससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि अब तो यही ऑप्शन हमारे पास बचा है सोशल मीडिया का, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया के हालात आप देख रहे हैं। जो आवाज उठती है उसको खामोश करा दिया जाता है। लिहाजा यही हमारा वाहिद सहारा है जिसके जरिए हम इन वारदातों को एक्सपोज कर सकते हैं। इसलिए ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, इससे पहले कि इन आवाजों पर भी कदगने लग जाएं। वैसे तो लग रही हैं, पीका शिका आ रहा है, लेकिन जब तक हिम्मत है तो आवाज बुलंद करते रहेंगे, हक और सच का अलम बुलंद रखेंगे। दोस्तों, हकीकत यह है कि सच किसी को भी पसंद नहीं आता और सहाफी का काम होता है आईना दिखाना, सच दिखाना। और इसी की पादाश में अरशद शरीफ जैसे कई सहाफी जो हैं, दर्जनों सहाफी आज तक अपनी जिंदगी दे चुके हैं, अपना लहू दे के इस चमन को जो है वो आबाद रखने की कोशिश कर चुके हैं। बहुत सारे सहाफी हैं जिनको हक और सच की खातिर अपना वतन, अपनी मिट्टी, अपना देश छोड़ना पड़ा। मोहित पीरजादा हैं, साबिर शाकिर हैं, किन हालात में ये मुल्क छोड़कर गए। अहमद नूरानी है, अहमद नूरानी का कसूर क्या था? एक करप्ट की करप्शन दिखाई थी ना। अरशद शरीफ का कसूर क्या था? घिनौना चेहरा दिखा रहा था, बर्दाश्त नहीं हुआ ना। और अब काशिफ अब्बासी के साथ भी वही कर दिया गया है, वही कुछ सेम जो इन सब लोगों के साथ किया गया। और अगली बारी खुदा ना खास्ता हामिद मीर की हो सकती है। काशिफ अब्बासी के साथ ये हुआ जी, काशिफ अब्बासी का शो बंद हुआ। खबर ये आई कि जी काशिफ अब्बासी वेकेशंस पर है, छुट्टियों पर है, 5 दिन के लिए, 8 दिन के लिए। फिर पता चला कि जी काशिफ अब्बासी वापस आ रहे हैं। उनकी जगह उनका शो इशफाक इसाक सत्ती कर रहे थे, जो कि ARY पे मॉर्निंग शो करते थे, न्यूज एंकर हैं, वो कर रहे थे। लेकिन अब खबर जो सामने आ रही है वो खबर ये सामने आ रही है कि काशिफ अब्बासी के शो पर ताहुक्म सानी पाबंदी आयद कर दी गई है। और ये हुक्म सानी कब होगा किसी को कुछ पता नहीं, होगा भी सही या नहीं होगा। अरशद शरीफ को भी ARY से इसी तरह से निकाला गया था। पहले उनका शो बंद कर दिया गया था, फिर चैनल की मैनेजमेंट ऑनरशिप पर इतना प्रेशर डाल दिया गया था कि उन्होंने अरशद शरीफ को शो से निकाल दिया था। फिर अरशद शरीफ ने लास्ट टाइम बोल न्यूज ज्वाइन किया था, लेकिन कंटिन्यू ना कर पाए। इमरान रियाज खान के साथ ऐसा ही हुआ है। और अब काशिफ अब्बासी शो से निकाल दिया गया है जी। अभी तो शो से ऑफ एयर किया गया है, लेकिन आपको जल्द यह खबर भी सुनने को मिलेगी कि काशिफ अब्बासी का शो मुस्तकिल तौर पर बंद हो गया है। वजह क्या है? वजह यह है कि जी आपने हुकूमत पर तनकीद नहीं करनी, आपने मरियम नवाज पर तनकीद नहीं करनी, आपने हम जो मुल्क में जंगल का कानून, जंगल का राज बनाए बैठे हैं, इसके खिलाफ नहीं बोलना, इस पर नहीं बोलना। आपने फॉर्म 47 की हुकूमत पर नहीं बोलना, आपने फॉर्म 45 की बात नहीं करनी, आपने अवाम के हुकूक की बात नहीं करनी, आपने अवाम के साथ होने वाले जुल्म ज्यादतियों की बात नहीं करनी,
آئین قانون کی پامالی کی بات نہیں کرنی، آپ نے ہماری عیاشیوں کی بات نہیں کرنی، اور کاشف عباسی یہ سب کر رہا تھا، آج کے دور میں بھی کر رہا تھا، اور مین اسٹریم چینل پر بیٹھ کر کر رہا تھا، تو پھر کیسے برداشت ہوتا؟ نہیں برداشت ہوا، خیر اس کو نکال دیا گیا ہے، اور اب یہ والی تلوار حامد میر پر بھی لٹک رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کا کیا بنتا ہے، اور اب تک کی اطلاعات کے مطابق کاشف عباسی ابھی تک تو پاکستان میں ہے، کب پاکستان چھوڑ جائیں، کہاں چلے جائیں، جانے دیا جائے نہیں جانے دیا جائے، کسی کو کچھ پتا نہیں ہے۔ بہتر یہی ہوگا کہ کاشف عباسی ٹائملی پاکستان سے نکل جائے۔ دوسری خبر جی بڑی حیران کن ہے، پاکستان تحریک انصاف کے روپوش انڈر گراؤنڈ رہنما ہیں میاں اسلم اقبال، پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے کینڈیڈیٹ بھی تھے، لیکن پھر ان کے پیچھے پولیس لگا کے ان کو پنجاب سے بھگا کے پنجاب پر قبضہ کر لیا گیا۔ وہ آج کل جی انڈر گراؤنڈ ہے، تو ان کا ڈیرا ہے۔ ایک روز پہلے خبر آئی تھی کہ جی ان کے ڈیرے سے ایک لاش برآمد ہوئی ہے، اور نامعلوم شخص کی لاش ہے جسے گولیاں مار کر قتل کیا گیا ہے۔ تو اس پر مزید جناب اس کی اپڈیٹ آئی ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جی۔ یہ جی مبینہ طور پر پولیس کے مطابق شیخوپورہ میں کانسٹیبل ارشد کے گھر پر، خبر یہ ہے کہ لاہور میں سابق صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کے ڈیرے سے لاش ملنے کے واقعے کی تحقیقات جاری ہیں۔ پولیس نے واقعے کے بعد سے منظر سے غائب پولیس اہلکار ارشد کو میاں والی سے گرفتار کر لیا ہے۔ اب ارشد کا اس سے کیا تعلق تھا یہ آگے چل کے آپ کو پتہ چل جائے گا۔ پولیس کے مطابق شیخوپورہ میں کانسٹیبل ارشد کے گھر پر چھاپا مارا گیا، تاہم وہ وہاں موجود نہیں تھا۔ ملزم کانسٹیبل ارشد نے میاں والی میں اپنی بہن کے گھر میں پناہ لی ہوئی تھی۔ پولیس کے مطابق اہلکار ارشد نے 2 ماہ قبل ڈیرے کا کوارٹر کرائے پر لیا تھا۔ میاں اسلم اقبال کے ڈیرے کا جو کوارٹر ہے، سرونٹ کوارٹر، وہ رینٹ پر لیا تھا پولیس اہلکار نے، ارشد نے۔ اور پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ مبینہ طور پر ملزم نے قتل کا اعتراف کر لیا ہے، اور قتل کے بعد ملزم نے آلہ قتل نہر میں پھینک دیا تھا۔ پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ ملزم نے مقتول کو کیوں قتل کیا، ملزم نے کوئی ٹارچر سیل تو نہیں بنا رکھا تھا، ملزم کے ساتھ قتل میں کوئی اور بھی ملوث ہے یا نہیں، اس پر تفتیش جاری ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق مقتول شہری عمران بھی برخاست شدہ پولیس اہلکار ہے اور فیصل آباد کا رہائشی تھا۔ وقوعے کے وقت کانسٹیبل ارشد اور عمران دونوں نشے میں تھے۔ دونوں کا کسی بات پر جھگڑا ہوا اور ارشد نے عمران کو گولی مار کر قتل کر دیا اور موقع سے فرار ہو گیا۔ دوستو گزشتہ روز لاہور کا علاقہ ہے سمنا آباد، وہاں پر واقعہ میاں اسلم اقبال کا ڈیرا ہے، اور ڈیرے سے ایک نامعلوم شخص کی گولی لگی ہوئی لاش برآمد ہوئی تھی، جس کی اطلاع ملنے پر پولیس موقع پر پہنچ گئی اور لاش کو تحویل میں لے کر تحقیقات کا آغاز کیا تھا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ لاش سرونٹ کوارٹر سے ملی اور بظاہر نامعلوم ملزمان کی فائرنگ کا نتیجہ معلوم ہوتی ہے، اور پولیس حکام کا یہ بھی کہنا ہے کہ واقعے کی تمام پہلوؤں سے تحقیقات جاری ہے اور جلد سارا معاملہ حل ہو جائے گا، اور اب ملزم گرفتار ہو چکا ہے، وہ بھی پولیس اہلکار ہے، اور جو مقتول ہے وہ بھی پولیس اہلکار بتایا جا رہا ہے ابتدائی اطلاعات کے مطابق۔ لیکن یہ واقعہ اس لیے بھی اہم ہے کہ ڈیرا ایک پرومیننٹ شخصیت کا تھا، میاں اسلم اقبال کا تھا۔ اور دوسری خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک بار پھر نکل آئی ہے باہر، اور اب ایک مختلف مطالبے کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف باہر آئی ہے، اور پی ٹی آئی خیبر پختونخوا نے آج احتجاج کی کال دے دی ہے جی۔ احتجاج ہو رہا ہے صوبے بھر میں، صوبے کے تمام اضلاع میں عمران خان صاحب کے کیسز نہ لگنے کے خلاف احتجاجی مظاہرے کیے جا رہے ہیں جی۔ صوبائی صدر پی ٹی آئی جنید اکبر نے ضلعی عہدیداران کو ہدایات جاری کی تھی، اور پشاور میں اسمبلی چوک میں احتجاجی مظاہرہ بھی کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر اضلاع میں مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ مقصد کیا ہے؟ عمران خان صاحب کے جو کیسز ہیں وہ عدالتوں میں لگ نہیں رہے۔ اب کیوں نہیں لگ رہے یہ ایک الگ بحث ہے، اور یہ اس سے لمبی بحث ہے، تو
اس کو فی الحال رہنے دیتے ہیں، لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف خاموش نہیں بیٹھی. جتنا ہو سکتا ہے، جہاں تک ہو سکتا ہے، پاکستان تحریک انصاف اب تک درجنوں چھوٹے بڑے مظاہرے کر چکی ہے اور آج بھی فلی ایکٹیو ہے، آج بھی سرنڈر نہیں کر رہی، آج بھی پاکستان تحریک انصاف گیو اپ نہیں کر رہی. اور ابھی ایک بہت بڑا سرپرائز تیار ہو رہا ہے، اس حوالے سے اگلے ویلاگ میں آپ کو ڈیٹیل بتاؤں گا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجیے. اللہ حافظ.